very difficult for me to speak very Urdu. Extremely well. Thank you, sir. एक अच्छी यूनिवर्सिटी की पहचान क्या है? अच्छे अच्छी यूनिवर्सिटी के लिए ज़रूरी है कि उसमें तालीम और तदरीस अच्छी तरह पे हो सके, नंबर वन. नंबर टू, उसका आज़ाद फिक्र हो, आज़ाद फिक्री हो. नंबर टू, नंबर थ्री, उसमें रिसर्च का मादा आपने डाला जाए. ये तीन चीज़ें हैं जिनमें आपको यूनिवर्सिटी की पहचान अच्छी या बुरी के दरमियान मिल सकती है. अब मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ किस्म की यूनिवर्सिटीज़ हैं. मसलन आप ले लीजिए लैटिन अमेरिका को, आप डेवलपिंग कंट्रीज़ की तरफ आइए, लैटिन अमेरिका को ले लीजिए. वहाँ पे आपको यूनिवर्सिटीज़ ऐसी अच्छी मिल सकती हैं जिनमें आज़ाद फिक्री भी है, उनमें पॉलिटिकल साइंस भी है, उनमें वो सब चीज़ें मौजूद हैं. लेकिन हमारे पास यूनिवर्सिटीज़ जो हैं उनमें आपको बहुत कम नज़र आएगा कि आज़ाद फिक्री या आज़ाद ख्याली. उसकी वजह यह है कि उसमें ब्यूरोक्रेसी बहुत ज़्यादा है हमारी यूनिवर्सिटीज़ में. हमारी यूनिवर्सिटीज़ की खराबी यह है कि उनमें तहकीक का मादा बिल्कुल नहीं है. तहकीक का मादा 50% टाइम उसका का अगर तहकीक की तरफ जाएगा तभी यूनिवर्सिटी ज़िंदा रह सकती है. तो इस सिलसिले में बहुत ज़रूरी है कि 50% आपका टाइम फ्री हो जिसमें आप आज़ादी का काम, आज़ादी के साथ काम कर सकें. तो ये चीज़ें हैं जिनके साथ यूनिवर्सिटी अच्छी और बुरी में तमीज़ होती है. हमारे पास जो सबसे ज़्यादा ख़राबी है वो है तलबा का ना पढ़ना. अगर आप नहीं पढ़ना चाहते तो आप यूनिवर्सिटी क्यों आए, यही सवाल होता है. और अगर आप ख़ुद नहीं पढ़ना चाहते तो बेशक ना पढ़ें, लेकिन दूसरे को खाम खा तंग करने की क्या ज़रूरत है. तो ये चीज़ें जो हैं इन चीज़ों को हटाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप अच्छी या बुरी यूनिवर्सिटी के दरमियान तफरीक पैदा कर सकें. लेकिन यूनिवर्सिटीज बनती यही हैं आज़ादी की शक्ल में, आज़ादी के फिज़ा में. जब आपके वाइस चांसलर साहब और आपके जो है असातिज़ा ये एक किस्म का शील्ड बन रहे हों आपके आज़ादी फिक्र के सिलसिले में, और फिर उसके अलावा उन्हें ये और ये चीज़ें जो हैं ये बनती हैं कौमों के मिजाज के मुताबिक. अगर आपकी कौम आपको इजाज़त देती है कि आप यूनिवर्सिटी बना सकें अच्छी तो यूनिवर्सिटी बन जाएगी. अगर आपकी कौम आपको इजाज़त नहीं देती तो आप कभी यूनिवर्सिटी बन नहीं सकती, क्योंकि ये तो एक अप टू ए पॉइंट वाली बात है कि आपके पास जितना वो है आज़ादी फिक्र उसके साथ आप चीज़ें जो हैं चल सकती हैं, उसके अलावा आगे नहीं चल सकती. तहकीक और तदरीस का आपस में क्या ताल्लुक है, इस तरह कुछ फरमाना चाहिए? जी हाँ तहकीक और तदरीस के बारे में ये अर्ज़ी है कि तदरीस कभी हो ही नहीं सकती पूरी तरह जब तक उसमें इंसान में तहकीक ना. तो ये समझता हूँ 50वीं सदी का मैंने अर्ज़ किया है कि 50वीं सदी वक्त उस्ताद का तहकीक पर लगना चाहिए. अगर वो नहीं दे रहा तहकीक पर ये वक्त तो ये अपने साथ भी जुल्म कर रहा है, अपने शागिर्दों के साथ भी जुल्म कर रहा है, अपनी यूनिवर्सिटी में भी जुल्म कर रहा है, अपने महकमे में भी जुल्म कर रहा है. और ये इस सिलसिले में मैं बिल्कुल कतान किसी चीज़ को मानने के लिए तैयार नहीं हूँ कि ये बात दुरुस्त नहीं है. आपको तहकीक के ज़रिए से आप अच्छे उस्ताद बन ही नहीं सकते जब तक तदरीस के साथ आप तहकीक का मामला न साथ रखें. तो इस सिलसिले में बिल्कुल किसी आप यू कांट आप किसी और बात को सुन नहीं सकते. लाइब्रेरी की क्या अहमियत है? जी हाँ, लाइब्रेरी सही. लाइब्रेरी और इक्विपमेंट के बारे में ये ज़्यादातर ये बहुत ज़रूरी है कि लाइब्रेरी आपके पास अच्छी हो. और लाइब्रेरी के मतलब मैं तो इस दर्जे पर गुलव करने के तैयार हूँ कि लाइब्रेरी अगर आपके अगले कमरे में ना मौजूद हो तो आपकी लाइब्रेरी का कोई फ़ायदा नहीं. आपको अगर लाइब्रेरी में जाने के लिए 3 सीढ़ियाँ भी चढ़नी पड़ें तो ये गलत होगा.
آپ نے دیکھا ہوگا آپ جو تشریف لائے ہیں ٹریس میں ہم نے ہر جگہ پہ لائبریری کام کر رکھی ہے ہر فلور پہ اپنی لائبریری ہر جگہ پہ اپنی اپنی لائبریری اور لائبریری کے لحاظ سے سب سے زیادہ جو غلط بات ہے وہ یہ ہے کہ لائبریریز کو پہلے کٹ کیا جاتا ہے سر میں آپ کی بات ادھر کاٹ ہوں جی آپ میری طرف اشارہ نہیں کر سکتے آپ ہی نہیں کہتے آپ تشریف آپ ٹریس پہ ہیں تو ہمیں یہ دوبارہ سے کرنا ہوگا چلیے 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 ٹھیک ہے جی لائبریریوں کی لائبریری کی اہمیت جی میں اس کے بارے میں کیا عرض کروں کہ لائبریری بہت زیادہ ضروری ہے لائبریری اور اکوپمنٹ اور لیبورٹری کا اچھا طریقے سے ہونا بہت ضروری لائبریری کے متعلق میں اس کے درجے پر غلب کروں گا جی اچھا جی دوبارہ کر لو اچھا جی دوبارہ کر لو ٹھیک ہے جی دوبارہ کر لو لائبریری کے متعلق میری عرض یہ ہے کہ لائبریری کا ہونا نہایت ہی ضروری ہے اس میں شمال اور جنوب میں امیر اور غریب ملکوں میں فرق یہی ہے کہ وہاں پہ ہر جگہ پہ آپ کو لائبریری مل سکتی ہے لائبریری کے بارے میں اس درجے پہ غلو کرنے کے لیے میں تیار ہوں کہ آپ کو ہر ایک فلور پہ ہر ایک کمرے پہ اپنی اپنی لائبریری رکھنی پڑے گی آپ کی اپنی جب ذاتی لائبریری نہیں ہوگی تو آپ اس پہ کوئی کام نہیں کر سکتے اس کے بغیر کوئی کام نہیں کر سکتے تو لائبریریز کا فرق یہ ہے کہ ہمارے پاس سب سے پہلے جنوب میں جو کٹ ہوتا ہے جب کبھی آپ کے پاس پیسے کی کمی ہو یا باہر کی طرف سے آپ کا شرح مبادلہ آپ کا زر مبادلہ کم ہو تو پھر آپ سب سے پہلے یہ کرتے ہیں کہ لائبریری کو کاٹ دو یہ بہت غلط بات ہے بہت ہی غلط بات ہے اس سلسلے میں میری اور تھرڈ ورلڈ اکیڈمی کی طرف سے یہ خیال رہا ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ فلاح ہو ہمارے ملکوں میں سائنس کو سائنس آگے بڑھے تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم لائبریریز کی طرف توجہ زیادہ کریں اس سلسلے میں یہ عرض یہ ہے کہ چین نے ہمیں یہ دکھایا ہے انہوں نے ہر ایک چیز کو کسی کسی چیز کے کاپی رائٹ کو وہ نہیں مانتے کاپی رائٹ کا ان کے ملک میں ایکٹ چلتا ہی نہیں سب سے پہلے وہ یہ کرتے ہیں کہ جو ایک جرنل منگواتے ہیں ایک جرنل کی کاپی ایک اور پھر اس کو چھاپ دیتے ہیں شائع کرتے ہیں اپنے ملک میں اور اس کو ایک ون تھرڈ آف اے ڈالر میں بیچ دیتے ہیں جو لینا چاہے اس کو لے لے لیکن ہم وہ باہر سے ملک میں نہیں جانے دیتے میں نے ان سے 200 کاپی مانگی کہ میں اور جگہ اس کو تقسیم کر سکوں لیکن انہوں نے نہیں دی اس لحاظ سے ڈرتے ہوئے کہ کاپی رائٹ کا ایکٹ کہیں باہر روم کے اوپر اطلاق نہ ہو جائے اس کا تو اب یہ شکل ہے کہ لائبریریز کے لیے ہم تھرڈ ورلڈ اکیڈمی کی جانب سے یہ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ ایک بن جائے ادارہ جس کے ذریعے سے بک کلب کی شکل میں پبلشر ہی ہمیں 1/10 آف دا پرائز ایک دسویں حصے قیمت کے وہ ہمیں میسر کر دیں ہر ایک کتاب اور ہر ایک جرنل اور اس کی ایک ایک کاپی ہم سینٹرل لائبریری کو دے دیں اس ایسی سینٹرل لائبریری کو جو یہ ذمہ داری لے کہ وہ اپنے ملک میں بڑھا دے گی اسی چیز کو اسی قیمت پہ جس پہ چینی دے رہے ہیں تو یہ ساری چیزیں کرنے کے لیے ہمیں $1 million کی ضرورت ہوگی اس کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ $1 million ہمیں مل جائے اگر یہ مل گیا تو میرے ساتھ افتخار صاحب آئے ہوئے ہیں وہ آپ کے پاس پیش کریں گے کہ وہ لائبریری کی کیا شکل ہو سکتی ہے لائبریری بہت ضروری ہے بہت زیادہ ضروری ہے جی اچھا جی یونیورسٹی میں یہ تو ہو گیا اسکول میں سائنس کی تدریس کو بہتر بنانے کے لیے کیا اقدامات ضروری ہیں جی ہاں ذات سے سہولیت ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے جی جی آخری سوال ہے جی پروفیسر سلام سکولوں میں سائنس کی تدریس بہتر کرنے کے لیے کن اقدامات آپ سکولوں سے مراد کالج بھی لے رہے ہیں اگر یہ دونوں جگہ پہ آپ کو اساتذہ چاہیے اچھے ٹیچر جنہیں مضمون پہ عبور ہو خود بھی یہ تحقیق کرتے ہوں اور تحقیق اور تدریس کے درمیان جو ان کا ایک ہی تصور ہے اس کے متعلق میں عرض کر چکا ہوں پھر اس کے علاوہ سہولیات ہے مثلا لائبریری ہے اکوپمنٹ ہے یہ چیزیں آپ کو میسر ہونی چاہیے پھر آزاد فکری ہے
پھر یہ سب سے زیادہ ضروری ہے کہ وہ کام کی اجازت ملے, یہ نہ ہو کہ آپ کے لیے وہ خلاصنی کافر آپ کے ساتھ لگ رہے ہیں اور آپ یہ کام کرنے کے لیے جا رہے ہیں. اب یہ فرق یہ کیمبرج میں اور لاہور میں یہی فرق تھا. لاہور میں آپ کی بتی رات کو اگر جلتی ہے تو اس میں دوسرے دن باتیں ہوتی ہیں, لیکن کیمبرج میں نہیں ہوتی. کیمبرج میں یہ آپ کے ایک قسم کا حصہ سمجھ جاتا ہے کہ آپ کی بتی ساری رات جل رہی. کبھی کسی نے یہ نہیں کہا کہ آپ کی بتی ساری رات کیوں جلتی. یہاں پہ ہمارے پاس گو ٹو کا لفظ استعمال ہوتا ہے, اس قسم کا لفظ کبھی میں نے سنا ہی نہیں کیمبرج میں, اور وہاں پہ یہ لوگ اس پہ فخر کرتے ہیں. تو یہ چیزیں ہیں جن میں آپ کے ساتھ اقدامات ضروری ہیں اور سائنسز کی ترقی کو. اچھا, اس کے علاوہ سب سے امپورٹنٹ پارٹ یہ ہے کہ اب آپ روس کے پاس چلے جائیے. روس میں ہر ایک سائنس کے ہر ایک شخص کو لینا ضروری ہے. فزکس, میتھمیٹکس اور بایولوجی جو ہیں یہ ضروری ہیں ہر شخص کے لیے, سیمسٹرس کے لیے بھی, فٹ بالر کے لیے بھی. جس نے کبھی زندگی بھر میں فزکس کا استعمال نہیں کرنا, وہ لوگ شکایت کرتے ہیں, ہمیشہ یہ شکایت ہوتی ہے کہ آپ کو پڑھانے کی کیا ضرورت ہے ہمیں یہ چیزیں, لیکن اس کے علاوہ وہ کبھی سنتے ہی نہیں. ایک تو یہ کہ مضمون ہمارے پاس بہت کم ہیں سائنس کے, دوسرا یہ کہ سائنس کی تدریس کے لیے یہ بہت ہم اس میں بہت پیچھے ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ بھی وہ جو ہے لوگ یہ کاٹ دیجیے کٹ جائے گا. اچھا جی جی, تو اصل میں انگریزی میں بات کرنے کی جی چاہتا ہے نا جی. اچھا جی, تو اصل میں بات یہ ہے کہ ہمارے پاس ایک تو سائنس کے مضمونوں کو پڑھانے کے لیے بہت کم مضمون پڑھائے جاتے ہیں سائنس کی تعلیم میں بہت. پھر ٹیکنیکل تعلیم تو آپ کے پاس ہوتی نہیں, ہمارے یہاں ہوتی نہیں. اب آپ چلے جائیں وہاں پہ اٹلی میں, تو اٹلی میں ہر شخص کو وہ تعلیم دیتے ہیں ٹیکنیکل. ٹیکنیکل سے مراد یہ ہے کہ آپ کے پاس جینیٹر بھی ہوگا تو وہ آپ کے صحیح کر لے گا آپ کی الیکٹرک سسٹم کو, آپ کے وہ جو سسٹم ہے یہ پانی چلانے والا کیا سسٹم ہوتا ہے, دی سسٹم آف واٹر مینٹیننس, یہ جو ہیں ان چیزوں کو سب ہر ایک بچے کو سکھاتے. یہ اس کے لیے ضروری ہے کہ ٹیکنیکل اینڈ سائنٹیفک دونوں چیزوں میں بچے کو لازمی تعلیم میں اس کا ایک حصہ ہوتا ہے, اور وہ سائنس کی تعلیم ہے. اسی طرح جاپان میں آپ چلے جائیے, چین میں چلے جائیے, ان سب ملکوں میں آپ کے سائنس پڑھانے کے لیے ضروری ہے کہ سائنس کے ساتھ ساتھ ٹیکنیکل ایجوکیشن بھی ہو, سائنس بھی ہو. اور سائنس کا خاص مقام نہیں ہے, سائنس از کنسیڈرڈ اے پارٹ آف ایک زندگی کا جزو ہے, اس لحاظ سے اس میں قطعاً کوئی تفریق کرنے کے سوال پیدا نہیں ہوتا. جی ایک آخری سوال. جی جی, ہم تعلیم پر بہت کم وسائل خرچ کرتے ہیں. جی ہاں, اس بات کا آپ ذکر کیجیے. میں آپ سے سوال یہ کروں گا, جی جی, تعلیم کے حالات کیسے بہتر بنائے گا؟ جی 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 جی, سلام صاحب, تعلیم کی اصلاح کیسے کی جائے؟ تعلیم کے بارے میں سب سے زیادہ ضروری تو یہ ہے کہ اس کے اوپر کچھ روپیہ خرچ کیا جائے. قوم اس پہ روپیہ خرچنے کے لیے تیار ہو. قوم سے مراد گورنمنٹ نہیں ہے, قوم سے مراد ہر شخص کی اپنی اپنی چال ہے جس پہ وہ چلتا ہے. تو اس سلسلے میں باپ کو ضروری ہے کہ بیٹے کی تعلیم کے لیے روپیہ خرچنے کے لیے وہ تیار ہو. اور اس سلسلے میں میں کیا عرض کر سکتا ہوں, یہ ہمارے پاس اب جی این پی کے حساب سے 5.1% 5.1% حصہ جی این پی کا آزاد ملکوں میں انڈسٹریلائز کنٹریز میں استعمال ہو رہا ہے تعلیم کے لیے, اس کا بجائے 3.7% غیر ترقی ڈیولپنگ کنٹری میں استعمال ہوتا ہے. ہمارے پاس 3.7 بھی نہیں ہے, 1.8 ہے.
تو یہ اتنا کم ہے, اتنا کم حصہ ہے جی این پی کا. جی این پی سے مراد یہ ہے صرف گورنمنٹ کا خرچ نہیں ہے, اس میں گورنمنٹ کے خرچ کے علاوہ دوسرے لوگوں کا بھی خرچ موجود ہے. 1.8% تو بہت کم ہے, اتنا کم ہے کہ اس کا اندازہ میں آپ کو کیا عرض کر سکتا ہوں. ہمارے پاس 47% جو بچے تعلیم پا سکتے ہیں ان میں سے پانے والے تعلیم 47% پاتے ہیں بچپن میں 11 سال کی عمر تک. 12 سے لے کے 17 تک جہاں سیکنڈری کا تعلق ہے وہاں ٹیکنیکل ایجوکیشن تو نام کی بھی نہیں ہے. 17% ٹوٹل ہے جہاں پہ باقی ملکوں میں 89% ہوتا ہے. تو 89 کی بجائے 17% کو ہم تعلیم دے رہے ہیں, اور یہ وہ لوگ ہیں جو کمانے والے ہیں, جن کے ساتھ آپ کمانے کی فکر میں ہیں. تو اس سے ظاہر ہے کہ آپ کی قوم کمانے میں کوئی کام نہیں کر سکتی, اور 17% کے ساتھ آپ کمائیں گے کیا, کھائیں گے کیا. اور یہ سب سے زیادہ سیکنڈری جو ہے وہ آپ کی محتاج ہے آپ کی نگاہ کی. سیکنڈری میں آپ کو ٹیکنیکل اور پھر پروفیشنل ایجوکیشن کے لیے آپ کو کرنا پڑے گا. پھر اس کے بارے میں میری رائے تو یہ ہے کہ یہ بی اے وغیرہ کا امتیاز جو ہے یہ اڑا دینا چاہیے. امتیاز جو ہے مثلاً ٹیکنیکل کالجز میں آپ کو بی اے نہیں ملتا, ڈپلوما ملتا ہے. اس کی کیا وجہ ہے, اس کی کس طرح ہسٹوریکل وجہ ہے؟ تو اس سلسلے میں میں یہ سمجھتا نہیں, میں یہ نہیں سر کہہ رہا کہ آپ اس میں تفریق کو اڑا دیں, ہر شخص کو ٹیکنیکل ایجوکیشن دیں, یہ میں نہیں عرض کر رہا. لیکن یہ عرض ضرور کر رہا ہوں کہ اس میں جو آپ کو اوارڈ ملتا ہے وہ بی اے ہونا چاہیے, بی ایس سی کہلانا چاہیے. جو ٹیکنیکل کالج سے ملتا ہے وہ اوارڈ. اور تعجب کی بات یہ ہے کہ وہ لوگ خود نہیں لینا چاہتے. میں نے ان سے پوچھا ہے یہاں پہ, تو مجھے تعجب یہ ہوا ہے کہ ان کے اساتذہ بھی اسے بی اے کہنے کے لیے تیار نہیں. اسے اساتذہ بھی یہ کہتے ہیں کہ بی اے بڑا زبردست ہوتا ہے, حالانکہ بی اے ہمارا کسی کام کا نہیں ہوتا, آپ کو اچھی طرح معلوم ہے. تو اس سلسلے میں میری عرض یہ ہوگی کہ بی اے اور ایف اے اور ایم اے میں یہ تفریقی لفظ جو ہے یہ اڑا دینے چاہیے. اڑانے کا مطلب یہ صرف یہ نہیں ہے کہ لفظ اڑا دیے جائے اور پھر جب آپ نوکری کے لیے تلاش کریں تو پھر نوکری کے لیے آپ کو مشکل محسوس ہو. نوکری کے وقت بھی آپ کے لیے ضروری ہے کہ اس میں کوئی تفریق نہ ہو. تو ان چیزوں کے ساتھ چلنے میں اگر تفریق نہ ہوگی تو تعصب کم ہو جائے گا ان کے خلاف, اور اس میں والدین بھی کوشش کریں گے کہ بچے پروفیشنل ایجوکیشن حاصل کر سکیں. اس طریقے پہ آپ کے کھانے پینے کا انتظام بھی ہو سکے گا. جی جی انجوائے جی لاسٹ پارٹ. اردو انگریزی کا بڑا مشکل ہے. That's how it, where it's edited. اچھا اچھا.